پیپلز پارٹی حیدرآباد میں پہلی مرتبہ اپنا میئر لانے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر نے میئر اور ڈپٹی میئر حیدرآباد کے بلا مقابلہ منتخب ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے کاشف شروع بلا مقابلہ میئر حیدرآباد منتخب ہو گئے ہیں۔ اس پہ اپڈیٹس لیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندہ وارث بن آدم۔ وارث بتائے گا کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اپنے خطاب میں اکثر کہتے تھے کہ کراچی اور حیدرآباد میں ان کو ایک جیالا میئر چاہیے، تاہم حیدرآباد میں تو ان کی یہ خواہش پوری ہو گئی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی حیدرآباد میں پہلی مرتبہ اپنا میئر لانے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ آر او کی جانب سے میئر اور ڈپٹی میئر حیدرآباد کے بلا مقابلہ جو ہے منتخب ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے کاشف شورو ہیں جو بلا مقابلہ میئر، جبکہ پیپلز پارٹی کے ہی صغیر قریشی ہیں جو بلا مقابلہ ڈپٹی میئر حیدرآباد منتخب ہو گئے ہیں۔ کاشف شورو جو ہیں وہ صوبائی وزیر جام خان شورو کے بھائی ہیں، ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر ہیں اور آر او آفیسر ہیں یوسی مجیدان۔ انہوں نے میئر اور ڈپٹی میئر کے جو بلا مقابلہ منتخب ہونے کا جو ہے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ پہلی مرتبہ پیپلز پارٹی حیدرآباد میں اپنا میئر لانے میں کامیاب ہوئی۔ بہت شکریہ وارث بن اعظم، اس بارے میں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔